इमाम ने तीर कमान में लिया, सीधा तीर नुक्ते पे लगा। और जब तीर लग गया तो हश्शाम ने सोचा ये तुक्के में लगा है, एक और लगा दीजिए। अब नुक्ता तो एक ही था, एक ही तीर लगने की जगह थी। इमाम ने दूसरा तीर उठाया और पहले वाले की पुश्त में मारा। पहला तीर दीवार में चला गया, दूसरा तीर उसी नुक्ते पे जाके लगा। हश्शाम ने कहा हो सकता है ये भी तुक्के में लगा हो। इमाम ने मुसलसल 7 तीर मारे, 7 के 7 उसी नुक्ते में जाके लगे। इमाम ने कहा कि अगर तीर अपने निशाने पे ना लगे हो गया। और इमाम उसे कहते हैं जिससे खता ना हो। इमाम उसे कहते हैं जिससे खता ना हो, जिससे खता हो वो इमाम नहीं होता। जिनके किरदार की तारीफ उनका दुश्मन भी करता है। यही सबब था ना, इमाम मूसा काज़िम जिंदान में है, जो उस वक्त का बादशाह है। उसने अपने वजीरों को बुलाया, मुशीरों को बुलाया, कहा मैं बादशाह हूँ, तख्त पे बैठा हूँ, हुकूमत है मेरे पास, लेकिन मेरे गुनाहों का फिर भी लोगों को पता चल जाता है। वो जिंदान में है, उस पे कोई झूठा इल्जाम भी नहीं है। अब है दुश्मन, इमाम की तारीफ कर रहा है कि वो जिंदान में है, लेकिन उस पर कोई झूठा इल्जाम भी नहीं है। नहीं समझे? मैं और मिसाल देना चाहता हूँ। इमाम को, मौला अली को जब अब्दुर्रहमान पूछा क्या मैं तेरा अच्छा इमाम नहीं था, जब जरब मारी ना तो इमाम ने पूछा क्या मैं तेरा अच्छा इमाम नहीं था। जोधा ने जब इमाम हसन को जहर दी तो इमाम हसन ने पूछा क्या मैं तेरा अच्छा इमाम नहीं था। थे दुश्मन, थे कातिल, लेकिन किरदार पर हर्फ न उठा सके। अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम ने भी कहा नहीं आप अच्छे इमाम थे, जोधा ने भी कहा आप अच्छे इमाम थे, शिमर ने भी कहा आप अच्छे इमाम थे। तो किरदार पे दुश्मन भी उंगली नहीं उठा सका। ये ऐसी हस्तियां हैं मेरे दोस्तों। अल्लाह रहमान है, अल्लाह रहीम है। रहमान का क्या मतलब है? रहम करने वाला। इसकी और तशरीह कर दूं, काफिर पे भी रहम करने वाला, अपने दुश्मन को भी रिज्क देने वाला। अगर रहमान और रहीम की सिफ्त अगर किसी में देखनी है तो इन 14 में देखो, इन 12 में देखो, क्योंकि रहमान और रहीम के लफ्ज अगर गिनो तो 12 हैं। अगर रहीमी की सिफ्त इनमें ना होती तो कचरा फेंकने वाले की तबीयत पूछने न जाते। ये रहीमी की सिफ्त इनमें ना होती तो कचरा फेंकने वाले की तबीयत पूछने न जाते। अगर रहीमी की सिफ्त इनमें न होती तो मौला अली अपने कातिल को शरबत न पिलवाते। और अगर रहीमी की सिफ्त इनमें न होती तो मौला हसन गाली देने वाले को खाना न खिलाते। तो यही सबब था। अब उसने पूछा कि शियों के इल्जाम पे झूठा इल्जाम लगे, तोहमत लगे कि शियों का इमाम ऐसा था, क्या किया जाए? 3 दिन मुशीरों ने सोचा और 3 दिन के बाद एक यहूदी औरत लेकर आई। फहाशा औरत थी। कहा हमने एक तजवीज सोची है, ये फहाशा औरत है, इसको जिंदान में भेज देंगे और इमाम पे इल्जाम लगाएंगे। बादशाह को तजवीज पसंद आई। खैबर की डसी हुई नागन थी, अली का बदला अली के बेटे से लेने आई थी। बादशाह ने कहा कि हम तुझे जिंदान में बंद कर देंगे, बाहर से दरवाजा बंद कर देंगे। सुबह को मैं जेल के दौरे पे आऊंगा, जब मेरे कदमों की आहट सुनना तो तुम अंदर से रोना शुरू कर देना, बाकी मेरा काम। जब मैं दरवाजा खोलूं तुम रोना और कैदी की तरफ इशारा करना, बाकी मैं तुम्हारे रोने को मैं जबान दूंगा। रात हुई, कैद खाने में जिंदान का दरवाजा खोल के फहाशा औरत को अंदर भेज दिया, दरवाजा बंद कर दिया। 25,000 रावी, अखबारी रिपोर्टर कह लें, मीडिया कह लें, सुबह को ये लेकर पहुंचा कि इतनी बड़ी मीडिया डायरेक्ट कवरेज करेगी, लिखेगी कि शियों का इमाम ऐसा था, शियों का इमाम ऐसा था। दरूद पढ़ दो मोहम्मद वाले। सुबह का वक्त हुआ, ये जेल के दौरे के बहाने अपने वजीरों, मुशीरों और 24,000 रावी रिपोर्टरों के साथ जिंदान के दरवाजे पे पहुंचा। अंदर से रोने की आवाज ना आई। इसने खासा कि मेरी आवाज जाएगी, औरत को रोना शुरू कर देगी, फिर भी आवाज ना आई।
اس کو غصہ آیا، اس نے کہا دروازہ کھولو۔ جب دروازہ کھولا تو دیکھا وہاں امام سجدے میں، یہاں کنیز سجدے میں، وہاں امام سجدے میں، یہاں کنیز سجدے میں، وہاں امام کہہ رہے ہیں سبحان ربی الاعلی و بحمدہ، یہاں کنیز کہہ رہی ہے سبحان ربی الاعلی و بحمدہ۔ یہ غصے سے کانپنے لگا، اس نے عورت کے بالوں میں ہاتھ ڈال کے گھسیٹا۔ اب وقت کا بادشاہ کسی کے بالوں میں ہاتھ لڑکھڑائیں گے نا، لیکن وہ اتنے مطمئن قدموں سے چلی ہے جیسے نفس مطمئنہ سے درس لے کر آئی ہو۔ یہ گھسیٹتا ہوا دربار میں لے کر آیا، کہا میں نے تجھے کس کام سے بھیجا تھا؟ تو مسلمان ہو گئی ہے، تو مسلمان ہو گئی ہے، میں نے تجھے مسلمان ہونے کے لیے تو نہیں بھیجا تھا، تو مسلمان کیوں ہو گئی ہے؟ تو اس نے اپنے بال چھڑا کر کہا بادشاہ سن، بادشاہ سن، وہ قیدی تجھ جیسا نہیں ہے، تیرے کردار میں اور اس کے کردار میں بہت فرق ہے۔ تو نے کیا دیکھا؟ کہا جب وہ ایک مرتبہ رات کو کہتا تھا نا یا رب، کئی مرتبہ غیب سے آواز آتی تھی لبیک لبیک لبیک، جس کی آواز پہ خدا لبیک کہے، سوچ بادشاہ وہ کیسا ہوگا۔ پھر وزیروں کو بلایا، کہا ان کو قتل کرنا ہے، الزام بھی ہم پہ نہ آئے۔ مشورہ دیا گیا، کچھ شیر خریدو، ان کو بھوکھا رکھو، بھوکھا رکھنے کے بعد جو ہے زندان میں بھیج دو، شیر قیدی کو کھا جائیں گے، ہم کہیں گے بھوکھے شیر سے قیدی کو کھا گئے، ہمارا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ شیروں کو کئی دن بھوکھا رکھا، جب وہ بھوک سے تڑپنے لگے زندان کا دروازہ کھول دیا کہ قیدی کو کھا جائیں گے۔ لوگوں نے منظر دیکھا، تو مولا نے کہا میں ان کا قیدی نہیں ہوں، میں اللہ کی رضا کا قیدی ہوں، مجھے انہوں نے قید نہیں کر رکھا، میں اللہ کی رضا کا قیدی ہوں۔ میرے دوستو ایسی زنجیریں پہنائی تھی، 54 سال عمر ہے ٹوٹل امام کی، جس میں 34 سال قید میں گزرے، لیکن 14 سال کی جو قید ہے نا وہ حالت رکوع میں گزری۔ ایسا زندان تھا کہ امام حالت رکوع سے سیدھے نہیں ہو سکتے، اور دونوں طرف سیخیں لگائی ہوئی تھی، ذرا سا ادھر ہوتے تو یہاں کی سیخیں جسم میں داخل ہو جاتی تھی، ذرا سا اس طرف ہوتے تو یہاں کی سیخیں داخل ہو جاتی تھی، ہر وقت حالت رکوع میں رہتے، اور ایسی بیڑیاں پہنائی، ہتھکڑیاں ایسی تھی جن میں خار تھے، گلے میں ٹوک ایسا تھا جس میں خار تھا، کمر میں لنگر ایسا تھا جس میں خار تھا، پاؤں میں بیڑیاں ایسی تھی جس میں خار تھا، اور وہ خار جو ہے گوشت کو گلا دیتا ہے۔ اس لیے امام زمانہ زیارت ناہیہ میں فرماتے ہیں میرا سلام ہو اس قیدی پر کہ جس کے جسم کا گوشت ہتھکڑیاں کھا گئی۔ میرے دوستو انگوروں میں امام کو زہر دیا گیا، اور جب زہر دیا گیا نا، جس کو زہر دیا جائے وہ تڑپتا ضرور ہے۔ جب امام نے تڑپنا شروع کیا، یہاں کی بھینسیں اس طرف داخل ہو جاتی، یہاں کی ہوتے تو یہاں کی زنجیریں میخیں اس طرف داخل ہو جاتی، امام تڑپتے تڑپتے امام کا لاشا سیخوں پہ ویسے معلق ہو گیا جیسے 10 محرم کو حسین کا لاشا تیروں پہ معلق ہو گیا تھا۔ اس نے مسجد جامع مسجد سے اعلان کرایا رافضیوں کا امام اپنی موت خود مر گیا ہے، اس کا جنازہ پل بغداد پہ رکھ رہے ہیں، جس کو دیکھنا ہے آ کر دیکھ لے، اور ہمیں 4 مزدور چاہیے جنازہ اٹھانے کے لیے۔ اس دنیا کا کتنا بھی غریب مر جائے اس کا جنازہ مزدور نہیں اٹھاتے۔ 4 مزدور آئے پھٹا لے کر، امام کا جنازہ اس تخت پہ رکھا، اور حکم ہوا کہ جلدی سے تخت واپس لے کر آؤ۔ مزدور اتنے بدتمیز تھے، پل بغداد پر پہنچے، انہوں نے جنازہ رکھنے کا انتظار نہیں کیا، ناطق قرآن تو پل بغداد پر پھینک کر واپس آ گئے۔ جب پل بغداد میں لاشا پھینکا ہے، یا پل کے اس طرف کوئی برقعے والی بی بی پہلو پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہی تھی ہائے میرا موسیٰ کاظم، ہائے میرا مظلوم، ہائے میرا قیدی۔ آزاداران حسین تو قیدی ایسے ہیں جن کی مرنے کے بعد بھی زنجیریں نہیں اتری، ایک امام موسیٰ کاظم جن کی مرنے کے بعد بھی زنجیریں نہیں اتری، ایک حسین کی 4 سالہ سکینہ جس کی مرنے کے بعد بھی زنجیریں نہیں اتری، اور یہ 2 ہستیاں ہیں جنہیں انہی زنجیروں سمیت دفن کیا گیا ہے۔ اللہ لعنت اللہ علیہ قوم ظالمین۔ خدایا تجھے واسطہ محمد و آل محمد کی عزت و عظمت و مقام و رتبے کا ہماری اسی قلیل ترین عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔
یا اللہ جن آنکھوں سے آنسو بہے ہیں ان آنسوؤں کو رومال زہرا میں جگہ عطا فرما یا اللہ بانیان مجالس کا یہ فرش ادا بچھانا مومنین کا آنا ذاکرین کا پڑھنا پروردگار اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ جتنے لوگ دست فرما یا اللہ جتنے تنگ دست مومن ہیں ان کی تنگ دستی کو دور فرما یا اللہ جتنے بے روزگار ہیں ان کے برسر روزگار فرما یا اللہ جتنے بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد فرما جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک و صالح فرما یا اللہ جن گھروں میں جھگڑے رہتے ہیں نا اتفاقی رہتی ہے پروردگار ان گھروں کو سکون کا گہوارہ بنا دے یا اللہ جتنے لوگ بھی جیسی دعا مانگنے کے لیے